أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم رمضان المبارک کا مہینہ در حقیقت مغفرت کا مہینہ ہے، شہر الغفران ہے۔ اللہ رب العزت نے جب آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو حکم دیا کہ اسجدوا لآدم، تو تمام فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا الا ابلیس، سوائے ابلیس کے۔ تو اللہ رب العزت نے اس سے پوچھا کہ تم نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کیوں نہ کیا؟ تو وہ کہنے لگا کہ انا خیر من، میں آدم سے بہتر ہوں، خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، مجھے آگ سے پیدا کیا گیا ہے اور ان کو مٹی سے بنایا ہے۔ تو اس نے اپنے تکبر کا اظہار کیا، حسد کا اظہار کیا، تو اللہ رب العزت کو جلال آیا اور ارشاد فرمایا کہ تم میری دربار سے باہر نکل جاؤ۔ وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، قیامت تک تجھ پر لعنتیں برستی رہیں گی۔ جب اللہ رب العزت نے اس کو دربار سے نکالا تو وہ کہنے لگا کہ میں آپ کے مخلوق میں آدم کی اولاد کو بھٹکاؤں گا، بہکاؤں گا، ورغلاؤں گا، اور آپ دیکھیں گے کہ اکثر ولا تجد اکثرہم شاکرین، اکثر لوگ آپ کے شکر نہ کرنے والے ہوں گے۔ تو جب اس نے یہ بات کی تو اللہ رب العزت سے پھر اس نے مہلت مانگی کہ آپ مجھے مہلت دیں۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میں نے تمہیں قیامت تک کی مہلت دی، نہ تمہیں بھوک پیاس لگے گی، نہ نیند آئے گی، نہ تمہیں کوئی حاجت کی ضرورت ہوگی، تمہاری اولاد بھی آدم کی اولاد سے زیادہ ہوگی، اور اوپر سے یہ کہ تم آدم اور ان کی اولاد کو نظر بھی نہیں آؤ گے۔ اب جب اس کو اللہ رب العزت نے یہ سب چیزیں دے دیں تو آدم علیہ السلام حیران ہوئے کہ اے اللہ، آپ نے اس کو اتنی زیادہ یہ چیزیں دیں کہ یہ نظر بھی نہیں آئے گا، ہر وقت ورغلا بھی سکے گا، کوئی حاجت بھی اس کو نہیں ہوگی، قیامت تک کے لیے اس کو مہلت بھی دے دی گئی، تو مجھے آپ کیا نعمت عطا فرما رہے ہیں؟ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میرے پیارے آدم علیہ السلام، آپ کی اولاد میں سے جس انسان کو شیطان ورغلا لے گا، اس سے گناہ کروا لے گا، اگر وہ انسان میرے سامنے نادم اور شرمندہ ہو جائے گا تو میں اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ تو اس پر شیطان بہت سٹ پٹایا کہ میری تو ساری محنت ضائع ہو جائے گی۔ تو اللہ رب العزت نے یہ مہینہ اس لیے بنایا کہ آدم علیہ السلام کی جو اولاد ہوگی، پورا سال تو وہ شاید غفلت میں رہے، اس مہینے میں آ کے ان کے دل میں احساس پیدا ہو اور وہ میرے سامنے نادم اور شرمندہ ہوں۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت نے شیطان کو کیوں پیدا کیا؟ شیطان ہوتا ہی نہ۔ علماء کو اللہ جزائے خیر عطا فرمائے کہ انہوں نے ہر چیز کا جواب دیا،
انہوں نے فرمایا کہ دیکھیں اگر شیطان نہ ہوتا پھر انسان کوئی بھی گناہ کرتا، کوئی بھی نافرمانی کرتا تو اس کا ذمہ اس کے اپنے نفس کے اوپر آتا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماں کا اگر بیٹا بگڑ جائے تو ماں اپنے بیٹے کو بلیم نہیں کرتی ہے کہ میرا بیٹا بگڑ گیا، وہ ایسا، وہ برا۔ ہمیشہ کیا بات کرتی ہے کہ میرا بیٹا تو بہت اچھا ہے، اس کو دوست برے مل گئے، دوستوں نے اس کو ورغلا دیا، دوستوں نے بھٹکا دیا، ورنہ میرا بیٹا تو بہت ہی اچھا ہے، فرما بردار ہے، بات ماننے والا ہے، اچھے اخلاق والا ہے۔ تو جس طرح ماں اپنے بچے کی حفاظت کرتی ہے، اس کے اوپر کوئی بات نہیں آنے دیتی، اسی طرح اللہ رب العزت بھی ایمان والوں سے محبت فرماتے ہیں، اللہ ولی الذین آمنوا، تو اللہ رب العزت نے بھی یہی فرمایا کہ میرے بندے تو بہت اچھے ہیں لیکن شیطان نے ان سے گناہ کروا دیا۔ آپ دیکھیں کہ آدم علیہ السلام سے بھول ہو گئی، بھول آدم علیہ السلام سے ہوئی، لیکن اللہ کیا فرماتے ہیں، فانساہ الشیطان، شیطان نے ان کو بھلا دیا تھا۔ اب آدم علیہ السلام اور اماں حوا نے پھل کھایا، لیکن اللہ قرآن میں فرماتے ہیں کہ شیطان نے ان سے یہ کروا لیا تھا۔ تو اللہ رب العزت کو چونکہ ایمان والوں سے محبت ہے، اس لیے شیطان کو پیدا کر دیا کہ قیامت والے دن میں سب کچھ شیطان پر ڈال دوں گا اور میں اپنے بندوں کی مغفرت کر دوں گا۔ تو اللہ رب العزت نے انسانوں کو پیدا کیا اور ان کا مقصد زندگی کیا بنایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ انسان جو پیدا ہوئے ہیں ان کا مقصد حقیقی یہ ہے کہ یہ میری یاد میں زندگی گزاریں، یہ میری عبادت میں زندگی گزاریں۔ تو اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کی عبادت کے لیے تو فرشتے پہلے سے ہی موجود تھے، اللہ کی اور مخلوق بھی موجود تھی، پھر انسانوں کو کیوں پیدا کیا کہ وہ بھی عبادت کریں؟ تو علماء نے اس کا جواب لکھا، انہوں نے فرمایا کہ دیکھیں فرشتوں کے اندر نافرمانی کا مادہ ہے ہی نہیں، شیطان ان کو ورغلا ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ نافرمانی کرنا چاہیں تو وہ نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ چیز ہی ان کے اندر نہیں ہے۔ تو ایسی عبادت کا کیا مزہ کہ انسان نافرمانی ہی نہیں کر سکے، اللہ نے انسان کو پیدا کیا، اس کے اندر نافرمانی کا جذبہ بھی ہوگا، خیر کا جذبہ بھی ہوگا، یہ چاہیں گے، شیطان ان کو بھٹکائے گا کہ تم نے اللہ کی عبادت نہیں کرنی، لیکن پھر بھی یہ شیطان سے لڑ کر میری عبادت کریں گے، تو اس بات پر مزہ الگ ہے اور اس بات پر اجر و ثواب الگ ہے۔ اس لیے فرشتوں کو کوئی اجر و ثواب نہیں ملتا، کیونکہ وہ کوئی انوکھا کام نہیں کر رہے ہیں، ان کو بھٹکانے والا کوئی نہیں، بہکانے والا کوئی نہیں، شر کا مادہ ہی نہیں ہے ان کے اندر، تو اجر و ثواب کس بات کا؟ انسان کے اندر شر کا مادہ ہے، اس لیے پھر اس کو اجر و ثواب بھی دیا جاتا ہے کہ نہ چاہتے ہوئے بھی میرے بندے نے میری عبادت کی۔ تو اس لیے یہ رمضان المبارک کا مہینہ اگر آپ غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ مغفرت کا مہینہ ہے۔ اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ میرے بندوں کی مغفرت ہو جائے۔ آپ نے دنیا میں دیکھا ہوگا کہ جب کسی کا کام کرنا چاہتا ہے کوئی افسر، تو اس کے لیے راہیں خود ہی کھول دی جاتی ہیں، خود ہی اس کو طریقے بتا دیے جاتے ہیں کہ تم یہ طریقہ اپناؤ، تمہارا کام ہو جائے گا۔ بالکل اسی طرح اللہ رب العزت انسانوں کی مغفرت کرنا چاہتے ہیں اور اللہ رب العزت نے اس کے لیے مختلف بہانے بنا دیے۔ مغفرت کرنی تھی بہانے بنا دیے، جنت میں مومنین کے ٹھکانے بنا دیے۔ اب اس میں سے اللہ رب العزت نے ایک بہانہ یہ بنایا کہ اس مہینے میں، رمضان المبارک کے اس مہینے میں، حضرت جبرائیل علیہ السلام کو زمین پر بھیجا اور انہوں نے تمام شیاطین کو قید کر لیا۔
اب جب شیطان ہی نہیں ہے تو بندو تمہیں کوئی بھٹکا نہیں سکے گا، لہٰذا تم دل کھول کر میری عبادت کرنا، تمہیں کوئی بھٹکانے والا نہیں ہوگا۔ تو تمام شیاطین کو جکڑ لیا، قید کر لیا۔ اور ویسے بھی دنیا کا دستور یہ ہے کہ اپنوں کا ساتھ دیا جاتا ہے۔ دیکھیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ ایک بندہ ان کی قوم کے ایک بندے سے لڑ رہا ہے، فَوَقَزَهُ مُوسَى فَقَضَى عَلَيْهِ، تو موسیٰ علیہ السلام نے اس دوسرے بندے کو مکہ مارا اور اس کا کام ہی تمام کر دیا، اپنے بندے کا ساتھ دیا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کا ساتھ دیا اور شیطان کو جکڑ لیا کہ پورا سال اس نے تمہیں بہت پریشان کیا ہے، اب ہم نے اس کو پکڑوا دیا، قید کروا دیا، اب جب تم کھل کر عبادت کرو گے کوئی بھٹکانے والا نہیں، کوئی راہ راست سے ہٹانے والا نہیں، لہٰذا میں اس بات کو بہانہ بنا کر تمہاری مغفرت کر دوں گا۔ دوسرا کہ اللہ رب العزت نے رمضان المبارک میں انسان کے اجر و ثواب کا ریٹ بڑھا دیا، اجر بڑھا دیا، کئی گنا کر دیا۔ آپ دیکھیں کہ نفل پڑھنے پر فرض کا ثواب عطا کر دیا اور فرائض کو 70 گنا بڑھا دیا، حالانکہ اللہ رب العزت پہلے ہی بے حساب دے رہے تھے۔ قرآن پاک میں ارشاد فرمایا جو صابرین لوگ ہیں اجرہم بغیر حساب، ان کا جو اجر ہے وہ بغیر حساب ہے، اتنا زیادہ۔ لیکن رمضان المبارک میں اللہ رب العزت نے اجر اور زیادہ بڑھا دیا، صرف اس لیے کہ میں اپنے بندوں کو جتنا زیادہ اجر دوں گا میرے بندوں کے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ تو اللہ رب العزت نے یہ دوسرا بہانہ بنا دیا۔ اور تیسرا دیکھیں کہ اللہ رب العزت نے ایک اور بہانہ یہ بنایا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ افطاری کا جو وقت ہوتا ہے اس وقت میں انسان کی روزہ دار کی دعاؤں کو قبول کیا جاتا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ اگر کوئی اللہ کا ایک نیک بزرگ، نیک ولی بندہ ہم میں سے کسی کہے کہ فلاں وقت میں جو دعا مانگو گے تمہاری دعا کو قبول کیا جائے گا، تو ہم کتنے ذوق شوق سے دعائیں کریں گے، دائیں بائیں سے ہٹ کٹ کے بس توجہ اللہ کے ساتھ دعا کریں گے۔ کیوں؟ فلاں بزرگ نے کہا ہے کہ اس وقت میں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ تو یہاں پر تو سید الاولین والآخرین، امام الانبیاء، خاتم النبیین، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ افطاری کے وقت میں روزے دار کی دعا قبول ہوتی ہے، تو اب ہمیں کتنے توجہ کے ساتھ دعائیں مانگنی چاہیے۔ لیکن ہوتا کیا ہے کہ چونکہ اس وقت بھوک لگی ہوئی ہوتی ہے تو انسان دعاؤں کی بجائے کھانے پینے کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ خواتین بھی جو ہیں وہ کچن میں سارا وقت لگا دیتی ہیں، آج یہ بنانا ہے، آج یہ بنانا ہے، اور مرد بھی آگے سے تجویز کر رہے ہوتے ہیں آج یہ بناؤ اور آج یہ بناؤ، تو وہ جو دعا کا وقت ہوتا ہے وہ سارا کا سارا ضائع ہو جاتا ہے۔ اور پھر ہم پورا سال پریشان رہتے ہیں، ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہیں، پریشانیاں ختم نہیں ہو رہیں۔ اللہ رب العزت نے ہمیں بلینک چیک عطا فرما دیے کہ 30 دن 30 بلینک چیک تمہارے پاس ہیں، تم جو چاہے اس کے اوپر لکھنا تم لکھ دو، میں پورا کر دوں گا۔ ہم ان کو ان چیکوں کو ضائع کر بیٹھتے ہیں، اس کے اوپر کچھ لکھتے ہی نہیں۔ تو اس لیے افطاری کے وقت میں کھانے کی بجائے ہم خوب زور شوق سے دعا کریں، قبولیت دعا کا وقت ہے۔ پھر آگے دیکھیں کہ حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں ہر دن رات میں روزے دار کی اللہ تعالیٰ ایک دعا ضرور قبول فرماتے ہیں۔ یہ 30 الگ چیک ایک اور مل گئے، تو ٹوٹل 60 چیک انسان کو مل جاتے ہیں۔ اب وہ چاہے تو اس کے اوپر مغفرت لکھتا رہے، اللہ مغفرت فرمائیں گے۔ اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے کہ ہم مانگتے ہوئے کنجوسی کریں کہ نہیں اللہ سے یہ نہیں مانگنا، جو چاہے دل کھول کے مانگیں۔
ایک شخص بیٹھا دعا مانگ رہا تھا کہ یا اللہ مجھے اتنے کروڑ روپیہ عطا فرما دے، تو دوسرے والا ساتھ بیٹھا اس کی دعا سن رہا تھا، تو اس کی طرف دیکھ کے کہتا ہے اتنے زیادہ، تو اس نے آگے سے جواب دیا خدا کے بندے تیرے سے نہیں مانگ رہا. تو ہم کسی بندے سے نہیں مانگ رہے، ہم پروردگار سے مانگ رہے ہیں، اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں. آپ دیکھیں کہ دنیا کا دستور ہے کہ دنیا والوں سے جتنا زیادہ مانگا جائے وہ اتنا دور ہو جاتے ہیں. آپ ایک دفعہ مانگیں گے وہ آپ کو دے دیں گے، دوسری دفعہ مانگیں گے دے دیں گے، تیسری دفعہ مانگیں گے تھوڑا ہچکچائیں گے، چوتھی دفعہ مانگیں گے تو ملنے سے انکار کر دیں گے، چھٹی دفعہ مانگیں گے تو دوستی اور یاری ہی توڑ دیں گے کہ یہ بندہ ہر وقت مانگتا رہتا ہے. لیکن اللہ رب العزت کا دستور یہ ہے کہ جو بندہ ایک مرتبہ مانگتا ہے اللہ عطا فرماتے ہیں، دو مرتبہ مانگتا ہے اللہ عطا فرماتے ہیں. جو ہر چیز ہر حال میں چھوٹی ہو یا بڑی اللہ رب العزت سے مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ اس انسان کو اپنے اولیاء میں شامل فرما لیتے ہیں، یہ بندہ میرے سوا کسی اور سے مانگتا ہی نہیں. تو اس لیے ہم اللہ سے ہر چیز مانگے. تو دعائیں قبول ہونے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، ٹوٹے رشتے وہ جوڑ دیتا ہے، بات رب پہ جو چھوڑ دیتا ہے، اس کے لطف و کرم کا کیا کہنا، لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے. تو اللہ رب العزت دینے کے لیے تیار ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ رب العزت سے اس نعمتوں کو حاصل کریں. اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں هل من سائل فأعطي له، ہے کوئی مانگنے والا جس کو عطا کیا جائے. اب سخی دینے کے لیے اعلان کر رہا ہے اور مانگنے والا مانگ ہی نہیں رہا. ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ رو منزل ہی نہیں. تو دعائیں قبول ہوتی ہیں کہ انسان دعا کرے گا کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر کے میری مغفرت فرما دیں، میں اس چیز کو بہانہ بنا کر ان کی مغفرت کر دوں گا. آگے دیکھیے کہ چوتھا بہانہ کیا بنایا، کہ اللہ تعالیٰ جانتے تھے کہ میرے بندے بھول جاتے ہیں، غفلت کا شکار ہو جاتے ہیں، ممکن ہے یہ میرے سے مغفرت نہ مانگیں، گناہوں کی معافی نہ مانگیں. تو اللہ رب العزت نے بلوں میں چیونٹیوں کو، پانی میں مچھلیوں کو، ہواؤں میں پرندوں کو اس کام پہ لگا دیا کہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ یہ تمام مخلوق روزے دار کی مغفرت کی دعائیں کرتی رہتی ہیں کہ میرا بندہ اگر غفلت کا شکار ہو گیا، اس نے مجھ سے مغفرت نہ مانگی، تو میں قیامت والے دن اس مخلوق کی دعاؤں کو بہانہ بنا کر اپنے بندوں کی مغفرت کر دوں گا کہ میرا بندہ تو غفلت کا شکار رہا لیکن میری باقی مخلوق نے ان کی مغفرت کی دعائیں کی تھیں، لہٰذا میں اس کی مغفرت کرتا ہوں. آگے دیکھیں پانچواں بہانہ اللہ رب العزت نے کیا بنایا، کہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ ہر رات اللہ رب العزت رمضان المبارک میں 10 لاکھ جہنمیوں کو جہنم سے آزاد فرما دیتے ہیں. تو یہ تو ایک فگر بتائی گئی سمجھانے کے لیے، اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے، وہ کروڑوں لوگوں کو بھی ہر رات نکال سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں بہانہ بنا دیا کہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، رحمتوں کا خزینہ ہے، لہٰذا میں اس رات میں ہر رات میں اپنے بندوں کی مغفرت کروں گا. آگے دیکھیے چھٹا بہانہ کیا بنایا، کہ اللہ رب العزت نے پھر اس مہینے میں ایک رات بنائی جس کو لیلۃ القدر کہتے ہیں، ایسی رات کے من الف شہر، وہ ایسی رات ہے کہ اس کو 1000 راتوں کے اوپر فضیلت حاصل ہے. تقریباً 83 سال بنتے ہیں. ایسی رات کے انسان اس کے اندر اگر اللہ سے دعا مانگے، 83 سال عبادت کرنے کا اللہ تعالیٰ اس کو اجر و ثواب عطا فرما دیتے ہیں. اب آپ غور کریں کہ اتنی تو ہماری عمر بھی نہیں ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کی عمر 60 اور 70 سال کے درمیان ہوگی، کوئی 60 میں چلا جائے گا، کوئی 70 میں چلا جائے گا، بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو 80 سے اوپر جاتے ہیں، لیکن ایک رات عبادت کرنے پر اس کو 83 سال کا ثواب مل رہا ہے.
اور یہ بھی اللہ رب العزت کی ایک رحمت ہے کہ اللہ نے وہ رات انسانوں سے اوجھل فرمائی، ان کو اطلاع نہیں دی کہ فلاں رات لیلۃ القدر کی ہے۔ کیوں؟ ممکن ہے کہ ایک بندہ سارا سال غفلت کا شکار رہتا، کوئی پرواہ اس کو نہ ہوتی، اس رات میں کھڑا ہو جاتا۔ اور دوسرا یہ کہ ممکن ہے کہ جب وہ رات آتی انسان سوچتا کہ ابھی تو بہت لمبی رات ہے، لہٰذا میں تھوڑا سو لوں، واش روم سے ہو لوں، تو وہ جیسے ہی لیٹتا اس کی آنکھ لگتی اور پوری رات نیند میں گزر جاتی۔ ہاں، اتنا اطلاع دے دیا کہ رمضان المبارک میں کوئی ایک رات ہوگی۔ پھر آگے فرمایا کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اس کو ڈھونڈو، اور پھر اور رحمت فرمائی، یہ بتلا دیا کہ آخری عشرے کی جو تاک راتیں ہوں گی ان راتوں میں سے ایک رات جو ہے وہ لیلۃ القدر ہوگی۔ تو اب ہمارے سے لیلۃ القدر کی جو رات ہے وہ تو پوشیدہ ہے، ہمیں نہیں پتہ چل سکتا، لیکن اتنا ضرور اللہ نے بتا دیا کہ اس رات میں جبرائیل علیہ السلام نازل ہوتے ہیں، اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور وہ رحمتیں ہی حتی مطلع الفجر، صبح صادق تک رہتی ہیں۔ تو حضرت والے صاحب یہاں پر ایک نقطہ فرماتے ہیں کہ ہمیں یہ پتہ چل گیا کہ لیلۃ القدر میں جو رحمتیں نازل ہوتی ہیں وہ صبح صادق تک رہتی ہیں۔ اب پوری رات تو انسان کے لیے عبادت کرنا مشکل ہے، عادت بھی نہیں ہوتی، تو اس کا حل یہ ہے کہ انسان تھوڑا جلدی اٹھ جائے، جلدی سحری کر لے، آخری 10-15 منٹ وہ فارغ کر لے، سحری کر کے فارغ ہو جائے، اور اس 10-15 منٹ میں وہ اللہ کی عبادت اگر کر لے گا تو اس کو لیلۃ القدر اگر وہ رات ہوئی تو اس کو 183 سال عبادت کرنے کا ثواب عطا فرما دیں گے۔ تو اس لیے ہم رمضان المبارک کے جو باقی دن بچے ہیں ہم ان میں یہ عادت بنا لیں کہ افطاری کو ہم نے وقت ختم ہونے سے 15 منٹ سحری کو ختم کر لینا ہے، دسترخوان سے اٹھ جانا ہے اور وضو کر کے مصلے کے اوپر بیٹھ جانا ہے، کہ یہ 10-15 منٹ تو میرے عبادت میں لگے نا، اور اگر وہ لیلۃ القدر کی رات ہوئی تو اللہ تعالی ہمیں اتنا اجر و ثواب عطا فرمائیں گے۔ تو دیکھیں اللہ رب العزت نے بہانہ بنا دیا کہ میرے بندوں میں اس رات میں تمہاری مغفرت کر دوں گا۔ وہ ایسی رات ہے کہ حدیث مبارکہ میں بتایا کہ اس رات میں جبرائیل علیہ السلام فرشتوں کے ساتھ نازل ہوتے ہیں اور مختلف چوکوں چوراہوں پر جھنڈے گاڑ دیتے ہیں، اور جو ایمان والے اس رات میں دعا مانگ رہے ہوتے ہیں ان کی دعاؤں میں شریک ہو کر آمین کہتے ہیں، اس لیے کہ میری جب فرشتے معصوم جو مخلوق ہے وہ آمین کہے گی تو میں ان کی دعاؤں کو قبول کر لوں گا۔ کہ میری معصوم مخلوق بھی کہہ رہی ہے کہ اللہ جیسی یہ دعا مانگ رہے ہیں اس کو قبول فرما لے۔ آگے دیکھیں ساتواں بہانہ اللہ رب العزت نے کیا بنایا کہ پورے رمضان المبارک میں، حدیث مبارکہ میں ہے کہ پورے رمضان المبارک میں جتنے انسانوں کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرماتے ہیں رمضان کی آخری رات میں، ایک رات کے اندر ان تمام لوگوں کا جو مجموعہ بنتا ہے ایک رات میں اتنے لوگوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ ایسا کیوں؟ کہ ہو سکتا ہے میرے بندے بعض اتنے غافل ہوں کہ ان کو پورا مہینہ اس بات کا احساس ہی نہ ہوا ہو کہ ہم نے اللہ سے مغفرت مانگنی ہے، گناہوں سے توبہ مانگنی ہے، تو آخری رات انسان کے دل میں یہ داعیہ اٹھے، یہ شوق اٹھے کہ میں پورا مہینہ غفلت کا شکار رہا، اب تو آخری رات آ گئی، اب تو میں اللہ سے مغفرت مانگ لوں۔ تو آخری رات میں پورے مہینے میں جتنے لوگوں کی مغفرت ہوتی ہے ایک رات میں اللہ تعالیٰ اتنے لوگوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ پھر آگے دیکھیں اگلا بہانہ کیا بنایا کہ انسان بعض اوقات غفلت کا اتنا شکار ہوتا ہے کہ اس کو پورا مہینہ احساس ہی نہیں ہوا، تو عید کی رات جس کو لیلۃ الجائزہ کہا گیا اس رات میں اللہ رب العزت جو انسان ہوتا ہے اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ عید کی رات مغفرت ہو گئی۔ پھر آگے دیکھیں کہ اگلا بہانہ کیا بنایا کہ عید پڑھنے کے لیے جو لوگ آتے ہیں اللہ رب العزت حدیث مبارکہ میں ہے فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ میرے یہ بندے کیا کرنے کے لیے آئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ یہ یہاں پر عید پڑھنے آئے ہیں اور آپ سے مغفرت کا سوال کر رہے ہیں،
تو اللہ فرماتے ہیں کہ میرے بندے جتنے عید کے اس مجمع میں شریک ہیں میں نے ان تمام کی مغفرت کر دی ہے. اے اللہ اس میں سے کچھ وہ لوگ تھے جنہوں نے رمضان المبارک کے روزے بھی نہیں رکھے, بس غفلت میں وہ زندگی گزار گئے, پورا رمضان گزار گئے. اللہ فرمائیں گے آج وہ میرے در میں میرے سامنے جھک رہے ہیں, میں نے باقیوں کی مغفرت کی تو میں نے ان کی بھی ان کے درمیان مغفرت کر دی ہے. تو عید کے دن جتنے لوگ عید پڑھنے کے لیے جاتے ہیں ان کی بھی مغفرت کر دی. اور ہم نے دیکھا ہے کہ وہ لوگ جو نماز نہیں پڑھتے, جمعہ نہیں پڑھتے, عید پڑھنے ضرور چلے جاتے ہیں, تو اس بہانے اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرما دیتے ہیں. آگے دیکھیں کہ اللہ رب العزت نے دسواں بہانہ کیا بنایا, کہ حدیث مبارکہ میں ہے الصیام والقرآن یشفعان, کہ روزہ اور قرآن قیامت والے دن انسانوں کی مغفرت کریں گے, انسانوں کی سفارش کریں گے, شفاعت کریں گے کہ اللہ ان کی مغفرت فرما دیں. اب روزہ قیامت والے دن کھڑا ہوگا کہ اے اللہ اس نے سارا دن بھوکا پیاسا رہا, آپ کی فرما برداری کی, لہٰذا میں اس کی شفاعت کرتا ہوں, اس کی آپ مغفرت فرما دیں. حدیث مبارکہ میں ہے کہ قیامت والے دن کوئی انسان بھی ایسا نہیں ہوگا جو پسینے میں شرابور نہ ہو, پریشان ہوگا, سوائے سات لوگوں کے جو اللہ کے عرش کے نیچے ہوں گے, اور اللہ کے عرش کے نیچے ہوں گے ان کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی, اور اس میں سے ایک کون ہوگا, روزہ دار ہوگا. تو اس لیے ہم اس مہینے میں جو روزے رکھ رہے ہیں یہ قیامت والے دن بہت بڑی نعمت بن کے ہمارے سامنے آئیں گے. حدیث مبارکہ میں ہے کہ باقی پوری انسانیت پریشان ہوگی, لیکن اللہ تعالیٰ روزے دار کے لیے اپنے عرش کے نیچے دسترخوان بچھا کر ان کی ضیافت فرمائیں گے, جنت میں جانے سے پہلے ہی ان کی مہمان نوازی شروع ہو جائے گی. ایسا کیوں؟ کیونکہ جو عمل ہوتا ہے اسی کے مطابق اس کو جزا دی جاتی ہے. یہ بندہ میری خاطر سارا دن بھوکا پیاسا رہا, آج میں اس کے یہاں پر نعمتوں سے ضیافت کروں گا. تو آپ دیکھیں کہ روزے دار قیامت والے دن عرش کے سائے تلے ہوں گے. حدیث مبارکہ میں ہے جنت کا ایک دروازہ ہے باب الریان, اس کا نام ہے, اس دروازے سے صرف وہ لوگ گزریں گے جو روزے دار ہوں گے. آپ نے دیکھا ہوگا مختلف ایئرپورٹس کے اوپر کسی ملک میں چلے جائیں تو وہاں پر مختلف کاؤنٹرز بنے ہوئے ہوتے ہیں امیگریشن کے. اب ہوتا کیا ہے کہ ایک کاؤنٹر کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ اس ملک کے رہائشی اس کاؤنٹر پر آ جائیں اور باقی تمام لوگ اس کاؤنٹر پر آ جائیں, تو جو اسی ملک کے رہنے والے ہوتے ہیں ان کو فوراً بہت جلدی وہ وہاں سے کراس ہو جاتے ہیں, اور باقی جو لوگ ہوتے ہیں وہ لمبی لائن ہوتی ہے, ان کو وہاں سے کراس کرنے میں بھی ٹائم لگتا ہے. تو بالکل یہی معاملہ ہوگا, باب الریان نام کا دروازہ ہوگا, جتنے روزے دار ہوں گے وہ وہاں سے بہت جلدی جنت کے اندر داخل ہو جائیں گے, کیونکہ ان کے لیے دروازہ ہی اسپیشل بنا دیا گیا. تو یہ دیکھیں کہ اللہ رب العزت نے مغفرت کا بہانہ بنا دیا. آگے دیکھیں کہ حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ تین چیزیں ایسی ہیں جن سے انسان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دیتے ہیں. ایک, حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی, کہ جو انسان رمضان المبارک کے روزے رکھتا ہے پورے آداب کے ساتھ اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اور ایک حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا کہ من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر اللہ له ما تقدم من ذنبی, جو انسان رمضان میں راتوں میں قیام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اور ایک حدیث مبارکہ میں ارشاد فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر اللہ له ما تقدم من ذنبی, جو لیلۃ القدر کے اندر عبادت کرتا ہے اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اب اصل مقصد کیا تھا؟ غفر له ما تقدم من ذنبی, کہ اس کے تمام گناہوں کو معاف کرنا مقصد یہ تھا, لیکن اللہ نے بہانہ کیا بنایا
یہ میرا بندہ لیلۃ القدر میں میرے سامنے کھڑا ہوا لہٰذا میں نے معاف کر دیا، یہ میرا بندہ تراویح میں کھڑا ہوا لہٰذا میں نے معاف کر دیا، میرے اس بندے نے روزے رکھے لہٰذا میں نے اس بندے کی اس روزے کی برکت سے گناہوں کی مغفرت کر دی۔ تو اصل مقصد انسانوں کے گناہوں کو معاف کرنا ہے۔ آگے دیکھیں بارہواں بہانہ کیا بنایا، کہ اللہ رب العزت نے ایک دستور بنا دیا ہے، وہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے دو نگہبان نگران فرشتے بنائے، ایک فرشتہ اس کے اجر و ثواب کو لکھتا ہے اور ایک گناہوں کو لکھتا ہے۔ تو یہ دستور ہے، انسان جو اجر کرتا ہے جو اعمال کرتا ہے اس کا اجر فرشتے لکھ لیتے ہیں۔ لیکن روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث قدسی میں ارشاد فرمایا الصوم لی وانا اجزا بہ، کہ یہ روزہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں خود دوں گا، فرشتے اس کی جزا نہیں لکھتے، اس کا اجر لکھ ہی نہیں سکتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ قیامت والے دن جب روزہ دار بندہ میرے سامنے آئے گا تو میں دیکھوں گا کہ اس نے روزے رکھے، تو میں اس بات کو بہانہ بنا لوں گا کہ چونکہ اس روزے کی جزا میں نے دینی ہے اور میں اس کی یہ جزا دیتا ہوں کہ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں۔ تو یہ اللہ رب العزت نے شہر الغفران ماہ رمضان جو عطا فرمایا، حقیقت میں یہ ہماری مغفرت کے لیے آیا ہے کہ ہم اس میں اپنے گناہوں کو معاف کروا لیں۔ دیکھیں جب رحمت کریم کی بہت برس رہی ہو نا، اس وقت اگر کوئی اس سے فائدہ حاصل کر لے تو بہت اچھی نعمت ہوتی ہے۔ رمضان المبارک کے ایک عشرہ چلا گیا، گزر گیا، اب دوسرا عشرہ ہے، اور یہ عشرہ بھی کون سا ہے؟ مغفرت کا عشرہ ہے۔ اولہا رحمتن اوسطہا مغفرتن و آخرہا عتق من النار۔ تو ویسے بھی مغفرت کا عشرہ چل رہا ہے، تو جہاں 10-12 دن گزر گئے وہاں باقی دن بھی گزر جائیں گے، ایسا نہ ہو کہ آخر میں جا کے ہمیں احساس ہو لیکن اب کیا پچھتائے ہوت جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ تو اس لیے ہم آج سے ہی یہ نیت کریں کہ باقی جتنے دن رہ گئے ہم نے اس کے اندر اللہ رب العزت کی عبادت کرنی ہے تاکہ ہمارے تمام گناہ معاف ہو جائیں۔ تبھی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت جبرائیل کی بد دعا پر آمین فرمائی تھی کہ برباد ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اس کے اندر اپنی مغفرت نہ کی، نہ کروائی۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دعا پر آمین فرمایا تھا۔ کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ اتنی زیادہ رحمت برسا رہے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات پر انسان کی مغفرت کر رہے ہیں، اور یہ انسان اتنی غفلت کا شکار ہے کہ اس مہینے میں بھی اللہ سے اپنی مغفرت نہ کروا سکا، تو واقعی ایسا انسان پھر برباد ہو جائے۔ حالانکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو وہ انسان ہیں جو امت کے لیے ہر وقت مغفرت طلب کرتے تھے، لیکن وہ جانتے تھے کہ رمضان المبارک کا مہینہ ایسا مہینہ ہے کہ ہر انسان کی مغفرت کر دی جاتی ہے، تو اس لیے باقی جو دن جو اوقات ہمارے پاس موجود ہیں ہم اس کے اندر اللہ رب العزت سے دعائیں مانگیں اور بالکل پورے آداب کے ساتھ روزے رکھیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری مغفرت فرما دیں۔ کوئی بھی ایک بہانہ بن جائے تو ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے اور ہمارے تمام اگلے پچھلے گناہوں کو معاف فرما کر نیکیوں میں تبدیل فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔